تو ہے اس یہ باقا بوزمود شاید انجائی یا یہ تھی تھی اس بوزمود رانی مشید مز کہ اکی دل کر بکچہ آرس مز حضرت محمد حسین بے حضرت عمر بن عبداللہ بن عمر احتاب ہیش کر گنار گنار حضرت عمر سے نیچی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے ایمان حسین چلے کر آرہ تھے مگر عبداللہن وہ وطر حضرت ایمان حسین علیہ السلام اخت اکیس پیوں پر حضرت ایمان حسینن وہ نمیس پتر پیس کاشتے ایسی پتر بکس بکس سکانجی سینس پر امیس گو یہ مشکل یہ وانوں کی ان کاش سکسی پتر سکس چون مول چھ اسہ غلام چون مول چھ میانس بڑ بابس یہ گو حضرت عبداللہ تھوڑا شور شور گسنے چھ من اگر بوانے چھ تو میں بنان چھ گسی دسا یا چھ من اگر بیٹ گسا ای وون یہ یہ گھر ووت ای من بول اس عمر حضرت عمر رضی اللہ تو جت ور سب دے واقع تے من میں یا سی چون مول چھ سانی دربار غلام تمنس پوز وچھ کا ونا تمنس لاج قسم ہونا تمنس تے من تمنس کرک میں مہربانی سے نس واپس تمس ونا کی تی کا اس پر لے تمس کا سار پار کر جس تے سی چھ او دی مونت آت دی تے مہر تاس دی آت رات دی گس دی دی تے کا ان جو تمس کا اس پر لیکن آ میں اسا ون یت پوچھ تے تو ہم ان بوئے جس کی شی کا اس پر دیکھ اعلان کر رہا ہے عمر رضی اللہ تعالی عنہ آز بنے میں سرٹیفکیٹ غلام حضرت محمد رسول اللہ اون خلقن تحریر بس اس غلام مصطفیٰ مگر ات اس نے تحریر ابا کے ات اس نے تیوت ثبوت ہے کہ مگر آز بنے میں ثبوت پٹھن غلام انا جواب کر میں کہ متر جو قابل شریف اس میں یہ سوز کا تاکہ جب ساتن خدای سے جو اس مینش کہاں یہ یہ کربت بھی ہے تو مجھو میار کیا چھو رسول اللہ میار کیا چھو اولاد حضرت محمد رسول اللہ لہذا پوتا خوش قسمت آئی سو یس جمع گیسے یس فرستس مزیر یک سچو میں غلام یس نبی سے کی دربار غلام چھو مہنتو سچو اردان سازن آمین بادشاہ سچو بادشاہ نو باچھا یم ونی کیس چھ تکرتے تلان ریڈون پیٹ ہوت نو تھاوان ہمیس ہونو تھاوان ہمیس کمزورن چھ باچھا دازار تمہن